کیا وزیر بلدیات ذرائع کرم مطلع فرمائیں گے کہ صوبے کے ضلعی کونسلوں اور یونین کونسلوں کے لیے کل کس قدر فنڈز مخصوص کیے گئے، مخصوص کردہ فنڈز میں جن جن مدات میں خرچ کیے گئے ضلع و یونین کونسل وار تفصیل کریں گے۔ سر جواب پڑھوں یا پڑھا ہوا تصور کیا جائے؟ بس آپ پڑھا ہوا تصور، آپ فرمائیں گے وہی ہوگا۔ نہیں، آپ جیسے کہتے ہیں، پھر اگر انہوں نے کوئی ضمنی سوال کرنا تھا تو وہ بے شک۔ میں ان کی تسلی کے لیے تھوڑا اسمبلی کے فلور پہ یہ ضرور بتانا چاہوں گا کہ ممبر صاحب نے جو ڈیٹیل مانگی ہے وہ ہم پرووائڈ نہیں کر سکے، اور اس سوال کو ٹائم بھی کافی ہو گیا ہے، اور اس لیے کہ ہمارے جو افسران ہیں انہوں نے ان میں کوئی ذمہ داری کا ثبوت نہیں دیا، اور اس سوال کے پورا جواب نہ دینے پر میں نے 4 چیف آفیسر سسپینڈ کیے، 15 چیف آفیسرس کو شو کاز نوٹس دیا ہے، اور 8 ڈیولپمنٹ آفیسر کو سسپینڈ کیا ہوا ہے، اسی لیے تاکہ وہ ممبر حضرات کا سوال کا جواب پورا دیں، اور یہ جواب جب پورا آئے گا تو میں انشاءاللہ اسمبلی میں سبمٹ کروں گا اور ممبر کی تسلی کراؤں گا۔ میں ان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے بخش دیا۔ تھینک یو ویری مچ۔ جی